बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया में हर आदमी का कोई न कोई मसला, कोई न कोई परेशानी या कोई न कोई प्रॉब्लम ज़रूर होती है। कोई न कोई काम में परेशानी, दुश्वारी या ज़रूर रुकावट आ जाती है। इसी तरह कोई न कोई किसी न किसी मामले में उसे तंगी तकलीफ़ दरपेश ज़रूर हो जाती है। किसी के साथ कुछ मामला होता है, किसी के साथ कुछ मामला होता है। सब के साथ एक जैसा मामला नहीं होता। जिस तरह अल्लाह की मखलूक मुख्तलिफ़ तरह की है, इसी तरह उनके मामलात भी मुख्तलिफ़ हैं। आप ये देखते हैं कि कुछ लोग खुशहाल हैं और कुछ लोग परेशानी में हैं। कुछ रिज़्क़ के मामले में परेशान, कुछ सेहत के मामले में, कुछ कारोबार के मामले में, कुछ औलाद की जानिब से। ऐसा कोई नहीं है कि जिसके ऊपर कोई परेशानी आई ना हो। और अगर ऐसा कोई है कि जिसके ऊपर ज़िंदगी में कोई परेशानी ना हो, तो वो तो अल्लाह की याद से ही गाफिल हो जाता है। वो तो फ़िरऔन था कि जिसके कभी सर में भी दर्द नहीं हुआ, कोई तकलीफ़ नहीं आई। वो कितना गाफिल हुआ, बल्कि वो तो खुदाई का दावा ही कर बैठा। उससे बड़ी बदकिस्मती और क्या होगी। ये छोटी मोटी तकलीफ़ का आ जाना, ये भी अच्छा है कि इसमें इंसान अल्लाह की याद में रगा रहता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान वाला बंदा अगर अपनी जेब में कोई रुपया, पैसा या कोई चीज़ डालता है, वो जेब में हाथ डालता है, उसने वो चीज़ डाली तो दूसरी जेब में होती है, लेकिन गलती के साथ उस जेब में हाथ डाल देता है जिसमें वो नहीं डाली। इतनी तकलीफ़ में भी अल्लाह पाक उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। अब ये देख लें कि कितने अल्लाह पाक गफूर रहीम हैं। एक दिन का बुहार बंदे को हो जाता है, 1 साल के गुनाह अल्लाह पाक माफ़ फरमा देते हैं। अल्लाह तकलीफ़ से भी राज़ी होते हैं। लेकिन आप एक बात जहन में रख लें, ये तकलीफ़ें, ये दुख, ये दर्द, ये परेशानियाँ कभी भी अल्लाह से मांगनी नहीं चाहिए। खुद आ जाए तो बंदा उनको रोक नहीं सकता, लेकिन आप अल्लाह से जब भी मांगें तो अपनी आफ़ियत मांगें। जब भी मांगें खैर और भलाई मांगें। ये छोटी मोटी की तकलीफ़ अगर आ भी जाए तब भी अल्लाह से माफ़ी मांगें। या अल्लाह, तू मुझे अपनी रहमत से माफ़ फरमा। या अल्लाह, तू मेरी इस परेशानी को दूर फरमा। जिस तरह ये मुबारक महीना है, चल रहा है, अभी ये मुबारक महीना जारी है और इसकी 25वीं, 26वीं, 27वीं ये शब वो भी आने वाली है। और 25वीं, 26वीं, 27वीं ये 3 दिन एक वजीफ़ा है जो इन तमाम परेशानियों को दूर करने वाला है। याद रखें कि ये जितनी भी रमज़ान मुबारक की रातें हैं, ये दुआओं की रातें हैं। अल्लाह से खैरियत, आफ़ियत, अज़मत तलब करने की रातें हैं। और ख़ास करके ये 25वीं, 26वीं, 27वीं, ये इसमें 2 ताक रातें हैं आखिरी अशरे की। और ताक रातों की हदीस में बड़ी फ़जीलत आई है। 25वीं, 26वीं रात को आपने ये अमल करना है। सबसे पहले आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वजीफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का है। सबसे पहले आप इसकी फ़जीलत भी जान लें कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की फ़जीलत कितनी है, और फिर इन रातों में पढ़ने का अजर व सवाब कितना है और इससे हमें फ़ायदा क्या होगा। कोई भी काम हो उससे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लाजमी पढ़ें। अब ये सुन्नत मुबारका है, लेकिन एक छोटा सा अमल भी हमारी ज़िंदगी में नहीं होता। हम कभी पढ़ लेते हैं, कभी नहीं पढ़ते, एहतमाम नहीं होता। हालांकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की इतनी बरकतें हैं कि जिसकी कोई हद नहीं। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अरबी ज़बान में इसके 7 मुख्तलिफ मानी हैं। इसम का लफ्ज़ जो है वो 7 मुख्तलिफ मानी में आता है। एक उसका मतलब नाम है और एक मतलब बरकत है। तो जब हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कह रहे होते हैं तो एक तर्जमा तो ये बनेगा अल्लाह के नाम के साथ, और एक तर्जमा ये बनेगा कि अल्लाह की बरकत के साथ। हमने अपने बड़ों को देखा बचपन से, औरतें खेतों में काम कर रही होती, मर्द खेतों में काम कर रहे होते हैं।
جہاں پر بھی کام کر رہے ہوتے وہ اللہ کی برکت سے شروع کرتے ہیں۔ وہ یوں کہا کرتے تھے، اصل میں وہ عورتیں، وہ مرد بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ترجمہ کہہ رہی ہوتی تھیں۔ تو جب ہم بسم اللہ سے ہر کام شروع کریں گے، چونکہ ہم نے اللہ کی برکت سے وہ کام شروع کیا، تو اللہ پاک اس میں برکت عطا فرمائیں گے۔ اللہ کا نام بھی برکت والا، اللہ کی ذات بھی برکت والی، چنانچہ فرمایا تبارک اسم ربک، برکت والا نام ہے تیرے رب کا۔ تو اللہ کا نام بھی برکت والا، تبارک اسم ربک۔ اور ایک جگہ فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک، برکت والی ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہے ملک۔ تو اللہ کی ذات بھی برکت والی اور اللہ کا نام بھی برکت والا۔ جب کسی بھی کام کو اللہ کے نام سے شروع کریں گے تو اللہ پاک کی برکتیں اس کام میں شامل ہو جائیں گی۔ اس لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی عادت کثرت کے ساتھ ڈالیں۔ ہمارے ہاں اتنی عادت نہیں ہے، اٹھتے بیٹھتے کوئی بھی کام ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی عادت ڈالیں، اس کی برکتیں ہوں گی۔ بلکہ حدیث پاک میں تو یہ بھی آتا ہے کہ اگر کوئی بھی آدمی اپنے جسم سے لباس ہٹانا چاہے اور وہ اس سے پہلے بسم اللہ پڑھ لے تو پھر وہ جنات کی نظر سے اوجھل ہو جاتا ہے، شیاطین اس کو نہیں دیکھ سکتے۔ تو یہاں پر ایک نقطہ ذہن میں آتا ہے کہ جس طرح بسم اللہ کی برکت سے انسان دنیا میں جنوں کی نظر سے اوجھل ہو گیا، اسی طرح اگر بسم اللہ کثرت سے پڑھتا ہوگا تو قیامت کے دن جہنم کے فرشتوں کی نظروں سے بھی اوجھل ہو جائے گا۔ اللہ پاک اس کو محفوظ فرمائے۔ اچھا یہ دیکھیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے اگر ہم ڈیجٹس کاؤنٹ کریں نا تو یہ 19 بنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، با، سین، میم، اس طرح کر کے گنیں تو حروف کتنے بنتے ہیں؟ 19 حروف بنتے ہیں۔ اور جہنم کے دروغے کتنے ہیں؟ وہ بھی 19 ہیں۔ اور حرف جہنم کے ایک دروغے اور اس کے درمیان آڑ بن جائے گا۔ اس لیے بسم اللہ ہر کام میں پڑھنے والا جہنم کے ان صدا دینے والے فرشتوں کی نظروں سے اوجھل کر دیا جاتا ہے۔ اب یہ تو وہ فوائد ہیں جو اللہ پاک نے آخرت میں رکھے ہیں۔ اب دنیا میں اس کے انعامات کیا ہیں وہ بھی آپ سن لیں، اور ساتھ ہی میں آپ کو وظیفہ بھی بتا دیتا ہوں کہ رمضان المبارک کی ان 3 راتوں میں 26، 25، 26 اور 27 میں اس میں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کثرت کے ساتھ پڑھتا ہے، اللہ پاک اس کو کس انعام سے نوازتے ہیں۔ جو شخص بھی رمضان المبارک کے آخری دنوں میں 1000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے، اللہ پاک اسے کامل یقین نصیب فرما دیتے ہیں۔ اور جو بھی 25، 26 اور 27 ان دنوں میں بسم اللہ الرحمن الرحیم 1000 مرتبہ پڑھتا ہے، اللہ پاک اس کے لیے ہر کام آسان بنا دیتے ہیں اور اس کی تمام تر مشکلات کو دور فرما دیتے ہیں۔ اور انہی دنوں میں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم 10,000 مرتبہ پڑھ کے کسی بھی مریض پر دم کر دے تو انشاءاللہ وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، بشرطہ کہ اس کی موت کا وقت قریب نہ ہو۔ اور عام دنوں میں بھی ہر نماز کے بعد 100 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے والا صاحب باطنوں و صاحب کشف ہو جاتا ہے۔ اور جو شخص بھی آسیب زدہ کے لیے کسی برتن پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے اور پڑھ کر اس میں پانی ڈال کر پی لیتا ہے، اس کا پانی آسیب زدہ چیزوں سے اسے چھٹکارا نصیب کرتا ہے، اور جہاں پہ وہ چھڑکاؤ کرے گا تو وہ چیز بالکل آسیب زدہ دور ہو جائے گی۔ اور جو انسان بھی ان 3 دنوں میں 26، 25، 26 اور 27 ان 3 دنوں میں عصر کی نماز کے بعد قبلہ رخ ہو کر کے 1100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا اور پھر اللہ سے دعا مانگے گا
اللہ پاک اس کو ہر چیز عطا فرما دیں گے، اور جو بھی وہ جائز دعا مانگے گا اللہ پاک اس کو قبول فرما دیں گے۔ اور جو بھی شخص کسی جابر حکمران کے پاس جاتے ہوئے عام دنوں میں بھی اور رمضان المبارک میں بھی اور کسی بھی گھڑی میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کثرت کے ساتھ پڑھے گا، اللہ پاک اسے اس ظالم اور جابر حکمران سے نجات عطا فرما دیں گے۔ یہ وہ مبارک عمل ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے اس قدر زیادہ فضائل ہیں۔ یہ صرف مرد حضرات کے لیے نہیں ہے، تمام عاقل بالغ مرد عورتیں جتنی بھی میری مسلمان مائیں اور بہنیں بیٹیاں ہیں سب یہ وظیفہ کر کے اللہ کی بارگاہ سے دعائیں مانگ سکتی ہیں۔ اللہ مجھے بھی اور تمام دوستوں کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔